इब्राहीम लाखों करोड़ों दरूद व सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में जो करप्शन का नसूर ऊपर से नीचे फैला हुआ है उसका ज़िम्मेदार कौन है? क्या अवाम है या निज़ाम है? तो पाकिस्तान में सबसे पहला ज़िम्मेदार तो निज़ाम है। निज़ाम कौन लेकर आता है? पॉलिटिकल पार्टीज़ लेके आती है। ये हमारा सियासी मसला है। ये इखलाकी मसला तो इनफरादी लेवल पे है ही, लेकिन ये करप्शन जो आवाम में फैलाई है ना, सरकारी सतह पर, प्राइवेट सतह पर, तो ये सियासी जमातों ने फैलाई है। जब से पाकिस्तान बना है 1970 से लेकर और अभी तक आप देख लें, यानी कि पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, पीटीआई है, जेयूआई है, जितनी भी छोटी बड़ी सियासी जमातें हैं, ये करप्शन उन्होंने फैलाई है। ये करप्शन के ज़िम्मेदार सियासी जमातें हैं, क्योंकि उनके खुद लीडर जो हैं करप्ट है, खुद MNMP उनके करप्ट है। और जब उनकी हुकूमत आती है तो वो इतनी करप्शन करते हैं अगला इलेक्शन जीतने के लिए, क्योंकि उनको पता है कि हमने अगले इलेक्शन में जब कैंपेन करते हैं हमें करोड़ों अरबों रुपए की ज़रूरत होनी है जलसों जुलूसों के लिए, लोगों को रिश्वत देने के लिए। तो इसलिए ना तो वो मेरिट पर काम करते हैं, ना ही उनके काम पर तवज्जो होती है। सिर्फ और सिर्फ यही तवज्जो होती है कि हमने हुकूमत में आकर 5 साल से पैसा किस किस तरीके से, कौन कौन से प्रोजेक्ट शुरू करके, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स में कमीशनें कमा कर हमने पैसा कमाना है। ठीक है, तो पहली ज़िम्मेदार सियासी जमातें हैं, क्योंकि ये इन्होंने करप्शन को एक कल्चर और अपना हक समझकर इन्होंने इतना प्रमोट किया है कि बच्चा अब छोटा सा सरकारी मुलाजम, एक कांस्टेबल भी है ना, किसी भी अदारे में ले लें, वापडा ले लें, पुलिस ले लें, हेल्थ में ले लें, टेक्नीशियन का ले लें, किसी भी अदारे का बंदा ले लें, तो ये अपना हक समझते हैं। क्योंकि जब ऊपर वाले बड़े लोग रिश्वत और करप्शन करते हैं ना, सेक्रेटरी लेवल के और वज़ीर लेवल के, तो नीचे जो हमारा जो क्लास 4 का तबका होता है या क्लर्क लेवल का तबका होता है, वो तो ऑटोमेटिकली जो करप्शन करता है। उनको तो फिर हौसला अफजाई उनकी होती है। उनको पता है कि जो एक घर का सरबराह जब बाप भी गलत होगा, एक गलत रास्ते पे चला होगा, वो गुंडागर्दी करता होगा, अंडरवर्ल्ड डाउन होगा, तो वो उसके बेटे जो होंगे उनकी तो हौसला अफजाई होगी, वो भी उसी रास्ते पे चलेंगे, उसी गलत कार्यों पे चलेंगे। तो बेटों को रोकने वाला कौन होगा? इसी तरह जो हमारे जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, हमारे लीडर होते हैं, हमारे वुज़रा होते हैं, वो एक पूरी रियासत के सरबराह होते हैं। तो वो जब वही ये काम करना शुरू कर देंगे तो फिर हम जैसे नीचे जो लोग हैं, जो आम आवाम है, वो कैसे बाज आ सकती है? तो करप्शन का पहले ज़िम्मेदार सियासी जमातें हैं। मैं आवाम को यही तलकीन करता हूँ कि आप उस सियासी जमात का साथ दें जो करप्शन के ख़िलाफ़ है। पीटीआई तो करप्शन के खिलाफ इमरान खान तो था, लेकिन आपने देख लिया है कि नून लीग से भी बदतर करप्शन पीटीआई की हुकूमत में हो रही है 3 सालों में। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट देखें तो पाकिस्तान करप्शन में मज़ीद ऊपर आ गया है कि ये मोस्ट करप्टेड कंट्री से है। तो इसका क्या मतलब है कि जो हमारे ये पीटीआई ये जमात है, ये इम्पोर्टेड जमात है, ये कोई ओरिजिनल और डेमोक्रेटिक जो सियासी जमात नहीं है, ये इम्पोर्टेड जमात है। इम्पोर्टेड का मतलब हर लीडर इसका किसी ना किसी जमात से लिया हुआ है। शाह महमूद कुरैशी देख लें, फवाद चौधरी देख लें, वो रज़ाक दाऊद देख लें, सारी वफाकी काबीना इम्पोर्टेड है, दरामद की हुई है। तो जब दरामद की होगी, जब एक नज़रियाती लोग ही आपकी वफाकी काबीना में नहीं है, वज़ीर आला आपका जो है अपनी जमात का नहीं है, वो पहले नून लीग का MP था, कुछ 6 माह पहले PTI में आया, उसको सिर्फ ये सबसे ज़्यादा करप्ट तो इमरान खान है। ये देखें इसकी, ये एक पूरा मुल्क जो है वो सिर्फ फाल के ज़रिए निकाल रहा है, वो एक पीरनी चला रही है। जैसे वो जनरल याह्या के दौर में पूरी गवर्नमेंट पूरा मुल्क जनरल रानी चला रही थी ना, इसी तरह की ये पिंकी पीरनी चला रही है। आप कितनी शर्मनाक बात है कि वो जन्नात उसके पास है, मौक्कल कोई हिसाब करके बताती है कि अगर ऐन के हरफ से कोई ऐन से जो नाम बनता है, अगर उसको वज़ीर आला या वज़ीर आज़म या वज़ीर बना दिया जाए तो पॉलिटिकली जो गवर्नमेंट है PTI मजबूत होगी। कितनी शर्मनाक बात है यार। आप एक गवर्नमेंट, आपको अवाम ने वोट दिए हुए हैं, और खुदा का खौफ करो पिंकी पीरनी और इमरान खान, तुम एक नंबर के घटिया तरीन इंसान हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए इमरान खान, तुम्हें अपने आप पर। अगर तुमने पिंकी पीरनी और ये फाल और ये नामों के मुताबिक ही अगर हुकूमत चलानी थी, तो फिर तुमने इतनी 22 साल स्ट्रगल क्यों की है? तुम इतने सुपरस्टिशियस हो, तुम इतने बैकवर्ड तुम्हारी सोच बन चुकी है कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम मेरिट पे तुमने अब अपने फैसले तुमने तो डिसीजन मेकिंग है ही नहीं है। तुम सारे फैसले तुम्हारी बेगम जो पिंकी पीरनी है वो कर रही है।
جنرل رانی میں اور پنکی پرنی میں کیا فرق رہ جاتا ہے؟ میں معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں سیاسی طور پر موازنہ کر رہا ہوں، مذہبی طور پر یا اخلاقی طور پر یا کریکٹر کے مطابق میں موازنہ نہیں کر رہا، میں صرف اور صرف سیاسی طور پر موازنہ کر رہا ہوں۔ جیسے وہ سارے فیصلے جنرل رانی کرتی تھی، ایسے ہی سارے فیصلے پنکی پرنی کر رہی ہے۔ تو کتنی شرمناک بات ہے یہ۔ ان کے جو پی ٹی آئی کی جوتی ہیں، جو نوجوان ہیں، ان کے سپورٹر ہیں، وہ اندھی تقلید اور اندھی پیروی عمران خان کی کر رہے ہیں۔ آپ اچھائی اور برائی کی تمیز بھول چکے ہیں عمران خان کی محبت میں اور اس کی فالوئنگ میں۔ آپ کو یہ احتساب کرنا چاہیے عمران خان کا کہ اپنی پوری کابینہ ہی اس نے امپورٹڈ کابینہ بنائی ہوئی ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب 3 سال عثمان بزدار کو ہو گئے ہیں، اور اسے شرم آنی چاہیے۔ اس کو اگر اسکول کا پرنسپل بنا دیا جائے، اسے وہ نہیں ہینڈل ہوتا۔ اتنا کمزور وزیر اعلیٰ، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے ادارے چلانے کیسے ہیں۔ تو یہ چیز ہے کہ جب آپ کسی انکمپیٹنٹ بندے کو لے کر آتے ہو، کسی انکمپیٹنٹ جو نااہل بندہ ہوتا ہے، پنجاب ایک منی کنٹری ہے، اس میں 12 کروڑ آبادی ہے، اس کی ہر وزارت ہے، پولیس ہے، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، کئی ادارے ہیں، اس میں کئی محکمے ہیں۔ تو یہ کیسے بندہ ٹھیک کرے گا جس نے پہلے کسی وزارت کو چلایا ہی نہیں ہوا، جو اتنا کمپیٹنٹ ہی نہیں ہے، اتنا نظریاتی بندہ ہی نہیں ہے، اسے ایک تقریر کرنا نہیں آتی، اسے بولنا تک نہیں آتا۔ جب تک پیچھے کوئی بیوروکریٹ اس کو لکھ کر دے نہ، کوئی لقمہ نہ دے، تب تک وہ میڈیا پر ایک لفظ نہیں بولتا۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب، آپ یہ کرپشن کر رہے ہیں۔ آپ اگر فیصلے میرٹ پر نہیں کرتے، اگر ناموں کے اگر عین کا رواج ہے، وہ آزاد کشمیر میں وہ جو نیا وزیر اعظم انہوں نے انتخاب کیا ہے، وہ جی بیگم صاحبہ نے یہ آرڈر دیا کہ اگر عین والے لفظ کو جس سا بنتا ہے نا، عین والا وہ نام ڈھونڈو۔ یہ 2-3 نام تھے، اس نے اس کا وہ سلیکٹ کر لیا۔ اسی طرح پنجاب کا عثمان تھا، بھی عین سے نام لو، تو یعنی کہ عمران خان بھی عین سے تھا۔ کتنا یار یہ شرمناک کام ہے، یہ کیا سپرسٹیشس ہے؟ اگر آپ نے یہ پنکی پرنی صاحبہ، اگر آپ نے یہ ناموں کا یہ حساب چکر فال لگانا تھا، تو عمران خان صاحب جلسے کرنے کی اس کو کیا ضرورت تھی؟ 2011 سے لے کر ابھی عمران خان کو جلسے کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو اگر یہ بھی آپ پنکی پرنی صاحب، آپ کے تو پاس جنات کی طاقت ہے، تو عمران خان کو کہتی کہ آپ جلسے نہ کرو، اتنا نہ سٹرگل کرو، پورے ملک میں اربوں خربوں روپے جلسوں پہ نہ لگاؤ، میں جنات کے ذریعے کوئی حساب کتاب لگا کر، کوئی چلہ کاٹ کر آپ کو حکومت لے دیتی ہوں۔ یہاں تو آپ اس طرح کرتی تو اس طرح اچھی بھی لگتی۔ اس طرح ایک عوامی جدوجہد سے چلو عوام گئی تھی، حکومت آئی ہے، تو وہ حکومت کو آپ نے قبضے میں لے لی ہے۔ پنکی پرنی صاحب، آپ یہ جو 22 کروڑ عوام کا جو حق، جو فیصلے کا حق ہے نا، وہ آپ نے حق تلفی کر رہی ہیں۔ جو ایک لیڈر ہوتا ہے نا، عوامی نمائندہ، وہ اپنے ذہن کے مطابق جو فیصلے کرتا ہے، تو آپ اس کو یہ جو سپرسٹیشس سا رنگ دے کر آپ بڑی زیادتی کر رہی ہیں۔ انشاءاللہ آپ بھی حساب دیں گی، اور عمران خان بھی حساب دے گا، اور اس کے وفاقی وزراء بھی حساب دیں گے، اور یہ 2023 کے الیکشن میں پوری عوام حساب لے گی آپ سے۔ آپ کسی غلط فہمی میں نہ رہیں۔ تو یہ جو ہماری پارلیمانی نظام میں یہ ساری پارٹیاں ہیں، جیسے اب یہ پولیس کا نظام ہے 3 سال میں، یہ دیکھیں ٹھیک ہوا ہے؟ بالکل نہیں ہوا۔ 2013 کی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے، اگر آپ ابھی گوگل پر سرچ کریں تو موسٹ کرپٹڈ پورے پاکستان کا نمبر 1 کرپٹ ادارہ وہ پولیس کا تھا۔ چاروں صوبوں کی پولیس نمبر 1 کرپٹ تھی، یعنی کہ آئی جی سے لے کر کانسٹیبل تک، محرر سے لے کر کانسٹیبل تک، آئی جی تک، سارے کرپٹ لوگ تھے۔ تو کیا 2013 سے لے کر آپ آج 8 سال ہو گئے ہیں، کوئی پولیس کا نظام بہتر ہوا ہے؟ بالکل بھی نہیں ہوا۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ سیاسی جماعتیں ہیں ہماری۔ یہ سیاسی جماعتیں جب کرپٹ لوگوں کو، کرپٹ ایم این اے کو اپنے ٹکٹ دے کر ان کو الیکشن پر کھڑا کریں گی، تو کیا وہ آگے کرپشن اپنی مرضی کا تھانے دار لائے گا، اپنی مرضی کا ایس ایچ او، ڈی پی او لے کے آئے گا، ڈپٹی کمشنر اپنی مرضی کا لے کر آئیں گے، تو یہ تھانہ کچہری کی سیاست ہی کریں گے۔ تو جب آپ سب سے پہلے سیاسی جماعتیں اپنے ایم این اے اور ایم پی اے کا انتخاب بڑے جو ہے نا فلٹریشن طریقے سے اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کریں، اور ان کا ماضی کھنگال لیں، آپ پوری اسکروٹنی کر لیں کہ یہ کس طرح کا بندہ ہے۔ ادھر یہ کلچر ہوتا ہے جس کے پاس زیادہ زمین ہے، جس کے پاس زیادہ بزنس ہے، اس کو ٹکٹ دے دینی ہے، کروڑوں روپے لے لینے ہیں، تاکہ وہی ہماری الیکشن کمپین میں کام آئے، جلسے جلوس کے لیے۔
تو یہ اگر ایک لعنت ایسے سیاسی نظام پر، ایسی سیاسی جماعتوں پر اور ایسے پارلیمانی نظام پر کہ جو ہماری کرپشن کو بڑھاوا دیتے ہیں، ایسی سیاست اور ایسے الیکشن، یہ اصل میں جو ہماری سیاست ہے، یہ سیاسی جماعتیں اور الیکشن یہی کرپشن کو بڑھا رہی ہیں دن بہ دن، اور زیادہ تر یہی ذمہ دار ہے، یہی سیاسی جماعتیں ہی آگے آ کر پولیٹیکلی گورنمنٹ بناتی ہیں، تو یہی اپنا کلچر پھر جتنے پیسے یہ لگا کر آتے ہیں اتنے ہی پھر اپنی مرضی کے ہر وزارت میں، ہر محکمے میں اپنی مرضی کے افسر لگاتے ہیں۔ کیوں لگاتے ہیں اپنی مرضی کے؟ ہر ایم پی کی آپ پورے پاکستان کا کلچر دیکھ لیں، کوئی بڑے سے بڑا وفاقی وزیر دیکھ لیں، اپنی مرضی کا بندہ لے کر آتے ہیں۔ وہ کیوں لے کر آتے ہیں؟ وہ اپنی مرضی کے کام کرواتے ہیں۔ اپنی مرضی کے کام کون سے ہوتے ہیں؟ جو غیر قانونی ہوتے ہیں۔ قانونی تو ہر سرکاری ملازم پابند ہے قانونی کام کرنے کا۔ تو یہ انشاءاللہ ہماری کرپشن کا ذمہ دار کون ہے، عوام یا نظام؟ یہ ہماری سیریز ایک نئی جاری رہے گی ناظرین۔ یہ پہلی ایپیسوڈ اس کی مکمل ہوئی ہے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔